बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अली अतर वाइटल न्यूज़ के साथ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जो हालात इस वक्त चल रहे हैं, ख़ास तौर पे पीटीआई की, हमने पिछले व्लॉग में आपको बताया था कि जो है पीटीआई मुश्किल में है, और वो वाकई इस वक्त जो है वो खासी मुश्किल में है, क्योंकि अभी तक जो बयानात सामने आ रहे हैं और जो ख़बरें सामने आ रही हैं उसके रूह से तो पीटीआई के कई सीनियर ओहदेदारों ने है पार्टी को अभी तक छोड़ दिया है, और उनके बयानात भी आ रहे हैं। और ख़ास तौर पे 9 मई के एक्ट के बाद जो है उनके तमाम बयानात जो किसी ज़माने में पीटीआई के फेवर में होते थे और उनके ख़िलाफ़ जा रहे हैं, और वो ज़्यादातर जो है वो हिमायत में आर्मी के बयानात सारे दे रहे हैं। इसके अलावा ये तो मैं बात कर रहा हूँ सेकंड कैटेगरीज़ के, जो अब तक के जो है पीटीआई के रहनुमा पीटीआई छोड़ चुके हैं, और जो बिल्कुल सीनियर रहनुमा हैं, जिसमें फवाद चौधरी हैं, जिसमें शाह महमूद कुरैशी हैं, असद उमर हैं, असद कैसर हैं, और बहुत से लोग हैं, वो उनका भी बयानिया कोई सामने नहीं आ रहा है। ये भी नहीं पता कि वो फेवर में है या नहीं फेवर में है, लेकिन अब तक के जो मुबस्सिरीन का ख्याल है कि वो भी तकरीबन पार्टी छोड़ चुके हैं, और उनके बयानात भी जो है वो सामने आ जाएंगे, और उनका बयानात हो सकता है कि पीटीआई के ख़िलाफ़ आ जाएं। तो नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि इस वक्त तक जो हालात हैं उससे तो बिल्कुल पता ही चल रहा है कि इस वक्त जो है इमरान खान साहब तकरीबन अकेले हो गए हैं, क्योंकि ज़मान पार्क भी जो है वो छोड़ चुके हैं, और वो अब अपने घर में है। ये तो आपको पता ही है कि अदालत ने उनको जो है वो 31 मई तक जो है तमाम जितने भी केसेस उनके चल रहे थे, और अदालत ने ये भी कहा है कि नए भी केसेस होंगे उसके ऊपर भी जो है वो ज़मानत पे 31 मई तक हैं। आज नेब की अदालत में इमरान खान साहब और बिशरा बीबी को पेश होना था, और पता ही चला है कि उसमें भी उनको ज़मानत हो गई। अब नाज़रीन, ये देखना है कि मुल्क में जो है 9 मई के बाद जो है ख़ासे हालात चेंज हुए हैं। आर्मी की हिमायत में अब तो बड़े शहरों में बैनर्स भी लगे हुए हैं, और तमाम जगहों पे जो है आर्मी की हिमायत में जो है वो नारे और बैनर्स अवेज़ा हो चुके हैं। नाज़रीन, 9 मई के एक्ट के बाद जो ये सिलसिला चला है, जिसकी वजह से पीटीआई मुश्किल में है, ये हमने आपको काफ़ी चीज़ें पिछले व्लॉग में भी बताई थी। अब इमरान खान साहब का बयानिया इस तरीके से आ रहा है कि पता ही चल रहा है कि अब वो फ़ॉरेन मीडिया से भी जो है वो राब्ते में है। ख़ास तौर पे CNN और अल जज़ीरा वग़ैरह पे वो इंटरव्यू दे रहे हैं, और उसमें ये कह रहे हैं कि अपनी सारी दास्तान बयान कर रहे हैं, और वो उसमें जो मेन मौक़िफ़ उनका यही है कि जो है मेरे साथ ज़्यादती हो रही है, और इस ज़्यादती के लिए आप लोग आवाज़ उठाएं। अब नाज़रीन, अमेरिका में आपको पता है कि अमेरिका में जो है पीटीआई की लॉबिंग है, और अब बहुत सारी ऐसी फर्में हैं जो ख़ास तौर पे इमरान खान साहब के लिए लॉबिंग कर रही हैं। आपको पता है कि वैसे तो इमरान खान ज़ाहिर साहब जो हैं वो इतने बड़े लीडर हैं, बहुत बड़ी जमात के लीडर हैं, और उनकी ज़ाहिर है कि शोहरत है। उन्हें 3-3.5 साल एज़ ए वज़ीर आज़म पाकिस्तान पे हुकूमत की, और उसमें जो भी उन्होंने किया अच्छा बुरा किया, लेकिन बहरहाल उनके फॉलोवर्स हैं, और पाकिस्तान से बाहर भी उनके फॉलोवर्स भी हैं, उनके चाहने वाले भी हैं, और इसके अलावा उनके डोनर्स भी हैं जो वक्तन फ़वक्तन उनकी हेल्प करते रहे हैं। पीटीआई की जमात के सिलसिले में जब भी उनको डोनर की ज़रूरत हुई तो लोग सब हाजिर होते हैं। तो अब इस वक्त जो है जिस तरीके से बयानात आ रहे हैं और ख़बरें आ रही हैं, उससे यही पता चल रहा है कि इमरान खान साहब ने अब फ़ॉरेन मीडिया की तरफ रुजू किया है, और वो इस सिलसिले में अपने तमाम जो है गुजारिशात पेश कर रहे हैं। और मेन मौक़िफ़ यही है कि उनके साथ ज़्यादती हो रही है, उनके कारकुनान को पकड़ा जा रहा है, और उनके कारकुनान गिरफ़्तार हो रहे हैं, और उसमें ख़वातीन भी गिरफ़्तार हो रही हैं। तो ये सिलसिला चल रहा है, और वो मुसलसल जो है इंटरव्यू दे रहे हैं। तो नाज़रीन, ये भी पता चला है कि अब जो है बहुत से फ़ॉरेन मीडिया में, ख़ास तौर पे अमेरिका में कांग्रेस के लोग जो हैं वो इमरान खान साहब के फेवर में लॉबिंग कर रहे हैं, और इस सिलसिले में काफ़ी कांग्रेस के लोगों का बयान भी सामने आ गया है, जिसमें जो है वो इमरान खान साहब के फेवरिज़म दिखाई गई है, और वो उन्होंने बाकायदा ये बयान भी दिया है। तकरीबन 30-40 मेंबरान ऐसे हैं जिन्होंने बयान दिया है कि इमरान खान साहब के साथ ज़्यादती हो रही है, और हम इमरान खान साहब के साथ हैं। अब नाज़रीन, देखना ये है कि आगे जो जितने भी रेगुलर केसेस हैं जिसमें इमरान खान साहब 31 मई तक ज़मानत पे हैं,
اب ایسا لگتا یہ ہے، مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اب اگر کوئی 31 مئی سے پہلے اگر گرفتاری عمل میں آئے گی تو وہ کوئی آرمی ایکٹ کے تحت آئے گی، جو آرمی کی طرف سے جو بھی کیس بنے گا، جس میں جو ہے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اگر آرمی ایکٹ کے تحت کوئی گرفتاری ہوئی اور پی ٹی آئی نے اس کے خلاف کورٹ میں اگر کوئی ضمانت کے لیے درخواست دی بھی تو کورٹ اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں کر سکے گی، کیونکہ آرمی ایکٹ جو ہے وہ اس کا سلسلہ آرمی تک محدود ہوتا ہے، اور وہ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ وہ اس سلسلے میں جو ہے جو ہماری عدالتیں جو ہیں وہ عمران خان کے لیے کوئی فیور نہیں کر سکتی۔ اب ناظرین دیکھنا یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب بہت بڑے لیڈر ہیں، انہوں نے جو بھی اب تک کے ماشاءاللہ 3-3.5 سال حکومت کی، اس میں جو بھی انہوں نے کام کیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد گزشتہ 1 سال سے جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے وہ جو کارکردگی دکھا رہی ہے یا جتنی مہنگائی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو گراف تو ماشاءاللہ پی ٹی آئی کا بہت اونچا تھا، اور مجھے ابھی بھی لگ رہا ہے کہ ابھی تک اونچا ہے، لیکن بہرحال ابھی بھی جو پوزیشن ہے پی ٹی آئی کے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب تک کے جو پوزیشن ہے اس سلسلے میں کافی لوگ ریزائن کر چکے ہیں، اور جو سینئر عہدیداران ہیں وہ ابھی تک جو ہے کوئی بیان پی ٹی آئی کے حق میں نہیں دے رہے ہیں، اور پتہ بھی نہیں چل رہا ہے کہ وہ سارے حضرات کہاں ہیں جو سینئر ترین ممبران ہیں جو کہ اخبارات کی زینت رہے ہیں۔ اب ناظرین ویسے تو دیکھا جائے کوئی بیانات سینئر ممبران کے نہیں آ رہے ہیں، صرف عمران خان صاحب کا بیان چل رہا ہے، وہ چاہے عدالت کے لیے ہو، چاہے اخبار کی زینت کے لیے ہو، چاہے وہ فیور میں ہو، چاہے وہ ان کی بیگم بشرا بی بی کے حق میں ہو، انہی کے بیانات آ رہے ہیں۔ تو اور جتنے فورن میڈیا کو وہ انٹرویوز دے رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ ناظرین اب جو مبصرین کا خیال ہے کہ آرمی ایکٹ کے تحت کوئی بھی جو ڈیولپمنٹ کنٹریز ہیں اس میں جو ہے وہ ریاست اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سب سے زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ ماضی میں اگر دیکھا جائے تو جس طریقے سے اگر آرمی ایکٹ کے تحت عمران خان صاحب کی گرفتاری عمل میں آئے گی، اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ماضی میں اگر ہم جائیں تو آپ نے دیکھا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ کیا ہوا۔ ان کے لیے بھی جو ہے وہ ریاست اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کے خلاف ہو گئی تھی، اور پھر آپ نے دیکھا کہ جبکہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جو ہے وہ پورا ویسٹ جو ہے اور پورا ایسٹ کی کنٹریز، ویسٹ کی کنٹریز اور عرب کنٹریز سب ان کے فیور میں تھے، اور سب درخواستیں دے رہے تھے کہ ان کی جان بخشی جائے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب اسٹیبلشمنٹ ہمارے یہاں اتنی طاقتور تھی اس وقت بھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت بھی طاقتور ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بہرحال وہ زمانہ کوئی اور تھا، یہ زمانہ کوئی اور ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کیا کرتی ہے۔ دوسری طرف جو اگر دیکھا جائے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو ریاست کا جو اس وقت محور ہے وہ ان کا محور یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو اکیلا اور تنہا چھوڑ دیا جائے، اور وہ اسی طریقے سے تمام فورن میڈیا سے ریکویسٹ کریں، اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ بس اپنے اکیلے پن کو انجوائے کریں، نہ وہ کسی سے رابطہ کریں، نہ ان سے کوئی رابطہ کرے، اور اسی سلسلے میں وہ عدالتوں کے چکر کاٹتے رہیں۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ریاست یہی چاہ رہی ہے، اور آخر میں جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ ڈکلائن کر دیں، یا اپنے آپ کو سرنگوں کر دیں۔ اس طریقے سے مجھے ایسا لگ رہا ہے، اور مبصرین کا بھی یہی خیال ہے کہ حکومت اس وقت یہ چاہ رہی ہے۔ ناظرین فورن میڈیا کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کا سابقہ سسرال گولڈ اسمتھ جو ہے وہ بھی جو ہے بہت طاقتور ایک فیملی ہے انگلینڈ میں، اور ان کے پارلیمنٹس میں اور ان کے کانگریس میں اپنے نمائندے ہیں، ان کی رسائی بہت دور تک ہے۔ پتہ یہ چلا ہے کہ وہ بھی عمران خان کے فیور میں اب اپنی لابی تیار کر رہے ہیں، اور اس طریقے سے وہ تمام سینیٹر سے ملاقات کر رہے ہیں کہ وہ عمران خان کے فیور میں بیان دیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارے حربے عمران خان صاحب جو استعمال کر رہے ہیں، یا ان کو اس سے کوئی فائدہ پہنچے گا، جتنی لابنگ فورن میڈیا کے انٹرویو کے سلسلے میں چل رہی ہیں، جو وہ انٹرویوز دے رہے ہیں، اور یا گولڈ اسمتھ جو بھی کردار اس میں ادا کر رہے ہیں اس میں عمران خان صاحب کو کتنا فائدہ ہوگا۔ میں یہ سمجھتا ہوں، اور مبصرین کا بھی یہی خیال ہے کہ جو بھی 9 مئی کے ایکٹ کے بعد جو بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں، اگر وہ واقعی گرفتاریاں صحیح ہیں تو ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے، اور قانون کی حساب سے جو ہے ان کو سزائیں دی جائیں، اور اگر
فرض کریں جیسے شیریں مزاری صاحبہ ہیں، میں ان کو ضرور ذکر کروں گا کہ ان کے ساتھ کوئی بھی غیر قانونی حرکت نہ کی جائے، اور ان کو جو ہے وہ ویسے بھی بیمار خاتون ہیں، ابھی تک ان کو پی ٹی آئی کی طرف سے بھی کوئی فیور کا کوئی ان کے لیے بیان نہیں آیا ہے، اور ان کی صاحبزادی جو ہیں ان کے لیے تمام عدالتوں میں چکر کاٹ رہی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں اور میں سیاست سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ ان کے ساتھ انصاف کیا جائے، اور جو بھی 9 مئی کے ایکٹ میں جو بھی لوگ ملوث ہیں ان کو قانون کے دائرے میں لا کے قانونی کارروائی کی جائے اور واقعی واقعی سزا دی جائے. اگر جو وہ لوگ ملوث اس میں نہیں ہیں ان کو فی الفور اور فوری جو ہے ان کو جو ہے رہائی دی جائے. ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی. اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں. اللہ حافظ.